کراچی میں سیفٹی میجرمنٹ پر توجہ کی ضرورت پر زور دیا. کہتے ہیں اتنے بڑے شہر میں ریسکیو کے لیے اقدامات بھی ناکافی ہیں. کراچی کے نجی ہوٹل میں آتش زدگی کے واقعے کے بعد ایم کیو ایم کی سینیٹر نسرین جلیل نے جائے وقوع کا دورہ کیا. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نسرین جلیل نے کہا کہ آتش زدگی کا واقعہ افسوسناک ہے. یہ انفارچونیٹ ہے جو واقعہ یہاں پر ہوا, اور کہہ رہے ہیں کہ شاید شارٹ سرکٹنگ کی وجہ سے یہ حادثہ پیش آیا اور 11 لوگوں کی جانیں چلی گئیں. لیکن جب آپ اندر جائیں تو ایسا نہیں لگتا ہے کہ اتنی شدید فائر تھی کہ لوگ جو ہیں اتنے سارے جاں بحق ہو گئے. ان کا کہنا تھا کہ شہر میں کوئی سیفٹی میجرمنٹ نہیں ہے جس پر توجہ کی ضرورت ہے. 25 سے 30 ملین کا یہ شہر ہے, تو اس کے لیے جو فائر بریگیڈ ہمارے پاس موجود ہے, فائر ٹینڈرز ہیں, وہ اتنے نہیں ہیں. اس کے لیے ہم مراد علی شاہ صاحب سے, چیف منسٹر سے درخواست کریں گے کہ برائے مہربانی اس شہر پہ رحم فرمائیں اور یہاں کے لوگوں کے تحفظ کے لیے فائر بریگیڈ کی اور گاڑیاں دیں. آئے دن شہر میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ آگ لگ رہی ہے. سینیٹر نسرین جلیل نے ریسکیو کے لیے اقدامات کو ناکافی قرار دیتے ہوئے حکومت سے مطالبہ کیا کہ حادثات کی روک تھام کے لیے بہتر اقدامات کیے جائیں. لیکن